बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह सफ़र की 14 तारीख है और दूसरे हफ्ते का दिन है। आज जो बंदा भी अल्लाह के इन 3 नामों को पढ़ता है, मेरा अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके ऊपर रिज़्क़ की इतनी बरसात फरमाते हैं, इतनी इनामात फरमाते हैं, इतने करामात होती हैं कि अल्लाह वालों वो तसव्वुर से बाहर है। अगर आप लोग चाहते हैं एक नई ज़िंदगी का आगाज़ हो जाए, अच्छी ज़िंदगी की शुरुआत हो जाए, एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें ना ही कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना दर दर की तकलीफें उठानी पड़े, तो आज आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इन नामों की ये तस्वीर लाजमी पढ़ लेनी है। दोस्तों, आज हफ्ते का दिन है। अल्लाह वालों, ये वजीफा पढ़ने की देर है। आप खुद हैरान रह जाएंगे कि इतना रिस्क दौलत कहाँ से आ रहा है। आज जो वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये वजीफा पढ़ते साथ ही रब्बे काबा ने चाहा तो आपकी हर हाजत अल्लाह के हुक्म से पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। आज का वजीफा खास उन लोगों के लिए है जो कहते हैं कि हमारे कारोबार बंद हो रहे हैं, हमारे घर से लड़ाई झगड़े का खात्मा नहीं होता, हमारे घर में बेसुकूनी है, बेबरकती है। अल्लाह वालों, कामयाबी हाथों से निकल जाती है। तो अल्लाह वालों, आज का ये अमल, ये वजीफा आप लोगों ने लाजमी कर लेना है। जो कहते हैं कि बेरोजगार बैठे हैं, बेटियों के रिश्तों की वजह से परेशान है, बेटियों की रोशन नसीब के लिए इस अमल को कर लें। अपने घर से गुर्बत तंगदस्ती के खात्मे के लिए आज इस अमल और इस वजीफे को आप लोगों ने करना है। आज जो बंदा भी रब्बे करीम को मनाना चाहता है, रब को राजी करना चाहता है, अल्लाह वालों, ये अमल बहुत ही ज्यादा मुजरब है। इस वजीफे को पढ़ने का तरीका मैं बताऊंगी। रब्बे करीम से मांगने का, मांगना रब्बे करीम से आपने है, देना मेरे रब ने है। इंशाअल्लाह ताला रब ने चाहा तो आपकी तमाम तर परेशानियों का आखिरी हल साबित होगा। अल्लाह वालों, इस वजीफे का फायदा आज मुहर्रम हराम की बाबरकत इन दिनों में पढ़ने वाले को इतना ज्यादा होगा कि रब से अगर दौलत मांगेगा तो दौलत अदा हो जाएगी। अगर बीमार है, तंदुरुस्ती, शिफा मांगेगा तो मेरा रब इंशाअल्लाह ताला शिफा अदा कर देगा। आज इसको जो भी हाजत है, आज सिर्फ मांग कर देखे। अल्लाह वालों, कामिल यकीन के साथ रब से मांगना है। रब ने चाहा तो आपकी तमाम तर हाजात अल्लाह के हुक्म से पूरी हो जाएंगी। जो भी मांगता भिखारी फकीर बनकर रब के आगे झोली फैला कर मांगेगा, आज मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले रब ने चाहा तो उसकी हर मकसद में 100% कामयाबी यकीनी हो जाएगी। अल्लाह वालों, आज हुर्मत वाले महीने में, अल्लाह करीम के महीने में, अगर आप अपनी मनपसंद नौकरी के लिए, मनपसंद शादी के लिए, मनपसंद नसीब और तकदीर के खाने के लिए आप इस अमल, इस वजीफे को पढ़ेंगे, रब काबा पर यकीन रखते हुए कि रब की साथ देने पर कादिर है, आज जिस चीज को भी मैं मांग रही हूँ या मांग रहा हूँ, मेरा रब इंशाअल्लाह ताला मुझे अता कर देगा। तो रब ने चाहा इंशाअल्लाह आपकी हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाबी 100% यकीनी हो जाएगी। आपने इन चंद अमाल को सिर्फ पढ़ना है, इंशाअल्लाह ताला ये अमाल पढ़ने वाला रब का लाडला हो जाता है। और आज इन अमाल में से एक खास और शर्तिया वजीफा आपके हवाले करूंगी। ये वजीफा पढ़ने वाला इंशाअल्लाह रब्बे काबा ने चाहा तो रब्बे करीम से हाथ उठाकर जो भी मांगता है, अल्लाह करीम अपने रहमतों से उसको वो अता कर देता है, उसकी हाजत पूरी हो जाती है। अकाबरीन फरमाते हैं कि ये मुहर्रम के दिन इतनी कबूलियत के हैं कि इनमें जब कोई बंदा इन खास अमाल को, इन खास वज़ाइफ को पढ़ता है, अल्लाह करीम के इन नामों को पढ़ता है, आज की इन बाबरकत घड़ियों में इमाम हुसैन के सदके सवाली बनकर, फकीर बनकर मांगता है तो अल्लाह इंशाअल्लाह ताला उसको वो अता कर देता है। आज ये वजीफा सिर्फ उन लोगों के नसीब में आएगा, ये वजीफा पढ़ने की तौफीक उन लोगों को होगी जिन्हें रब्बे करीम रिस्क और दौलत से नवाजना चाहता है, जिनके घर के हालात को अल्लाह अपनी रहमतों से बेहतर बना देगा। आज वो बेटियां, बेटे जो अपने घर में मायूस हो चुके हैं, जिनकी रिश्तों की वजह से परेशानियां हैं, जिनके रिश्ते होते टूट जाते हैं, या कोई और मसला है, रब्बे काबा ने चाहा तो तमाम तर जादू, जिन्नात, बंदिशें अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगी। रब ने चाहा तो इतना अच्छा नसीब खुल जाएगा, इतना बेहतरीन रिश्ता हो जाएगा कि आप हैरान रह जाएंगे। अल्लाह वालों, आज का अमल बहुत ही ज्यादा खास है। आज आपने कुरानी सूरत सिर्फ 3 बार पढ़ के देखेंगे तो आप खुद हैरान रह जाएंगे। इस कुरानी सूरत को जब आप पढ़ेंगे, वो रब की वहदानियत का जिक्र करेंगे, अल्लाह की किबरियाई को बयान करेंगे, वहदानियत का जिक्र करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की इबादत करने वाला, अल्लाह वालों, अल्लाह का करीब हो जाता है। और अल्लाह का शिर्क करने वाला दुनिया में भी जलील और रुस्वा होता है और आखिरत में भी उसे अजाब से नवाजा जाता है। वो पक्का मुशरिकीन हो जाता है जो शिर्क करता है। अल्लाह ने फरमाया है, मैं शिर्क करने वाले को नापसंद फरमाता हूँ और रोज़े महशर कब्र के अजाब से नवाजूंगा। जो बंदा रब की वहदानियत पर ईमान लाता है, अल्लाह को एक मानता है, अल्लाह को एक जानता है, अल्लाह उसके माल में
میں برکتیں، وسعتیں اور معرفت عطا فرماتا ہے۔ اگر آج آپ اپنے کاروبار میں، گھر میں سکون اور برکت چاہتے ہیں، اپنی زندگی میں خوشیاں اور خوشحالیاں چاہتے ہیں، مالا مال ہونا چاہتے ہیں، تو اللہ والو آج آپ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے رزق اور دولت کا انتظام کرنا چاہتے ہیں، تو آج آپ نے اس عمل، اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے۔ اللہ والو یہ وظیفہ اتنا خاص ہے، اتنا مجرب ہے کہ اس کو پڑھنے والا انشاءاللہ تعالی اگر مقروض ہے، اگر قرض داروں نے پریشان کیا ہوا ہے، قرض ختم ہونے کا نام نہیں لیتا، قرض اتنا ہے کہ لوگ آپ کے دروازے پر آ کر آپ کو برا بھلا کہتے ہیں، آپ کے اپنے برائے سب نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا ہے، تو اللہ والو آج آپ نے اس عمل، اس وظیفے کو کامل یقین کے ساتھ رب کعبہ کے حضور بیٹھ کر گڑگڑاتے ہوئے، روتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں اپنی التجا کو پیش کرنا ہے اور ان اعمال کو کرنا ہے۔ ایسی ایسی جگہوں سے اللہ آپ کو رزق عطا کرے گا کہ آپ کا وہم اور گمان بھی وہاں نہیں جائے گا۔ اللہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اتنا رزق دے گا کہ آپ کا تمام تر قرضہ ہی اتر جائے گا۔ اللہ والوں میں تو صرف وظیفہ بتا سکتی ہوں، وظیفے کا طریقہ بتا سکتی ہوں، اللہ کو منانے کا طریقہ بتا سکتی ہوں، پڑھنا تو آپ نے خود ہے، مانگنا رب کریم سے ہے، دینا میرے رب نے ہے۔ آج آپ نے اس وظیفے کو، اس عمل کو بچہ بن کر، بھکاری بن کر مانگنا ہے۔ جب انسان پریشان ہوتا ہے، جب اس پر پریشانیاں ہوتی ہیں، تو خود بخود آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور خود بخود اللہ کریم سے ضد کر کے بچوں کی طرح مانگنا بھی آ جاتا ہے۔ آج جو میں یہ وظیفہ آپ کو بتا رہی ہوں، آپ بے بسی، چاہے آپ کی جتنی بھی بے بسی میں لاچاری اور مجبوری ہے، انشاءاللہ تعالی رب نے چاہا تو یہ اس کا آخری حل ہوگا۔ تو آئیے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کی اس عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ لوگ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال اللہ رب العزت نے چاہا تو میں آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتی رہوں گی۔ اللہ والو اس سے پہلے آج کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور لکھنا ہے، کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھنا۔ ہو سکتا ہے کسی اللہ والے کی آمین ہم سب کی ہی دعا کی قبولیت کا ذریعہ بن جائے اور ہم سب کا ہی بیڑا پار ہو جائے۔ ویڈیو کو ضرور شیئر کیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے طفیل جس کو بھی فائدہ ہوگا تو پہلے آپ کو بھی فائدہ ہوگا، اللہ آپ کے معاملات میں بھی آسانیاں فرمائے گا۔ ایسے بہت سے وظائف اور بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتی رہوں گی۔ اللہ والا توجہ کیجیے گا، جس کو جب جہاں جس وقت مل جائے آپ نے اس خاص عمل، خاص تسبیح کو لازمی پڑھ لینا ہے۔ لیکن اس سے پہلے آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ میرے مولا، تجھے اپنی خدائی کا واسطہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا واسطہ، تجھے اہل بیت کا واسطہ، حضرت فاطمہ تو زہرا سلام اللہ کی چادر تطہیر کا واسطہ، حسنین کریمین کا واسطہ، امام حسن کی بے پناہ شہادت کا واسطہ، میرے مولا ہم سب کی تقدیر سنوار دے، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہم سب کو بہترین رزق حلال عطا فرما دے، ہمارے بچوں کو ہمارا فرما بردار بنا دے، نیک بنا دے، اور ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنا دے۔ میرے مولا جو میری بہنیں بیٹیاں ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، اللہ ان کا نصیب کھول دے، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے۔ میرے مولا تو ان کے لیے بہترین رشتوں کو مولا بھیج دے۔ میرے مولا جو میرے بھائی بہنیں جو رزق کی تلاش میں در در کے دھکے کھا رہے ہیں، ان کو بہترین رزق عطا فرما دے۔ میرے مولا بے شک اسباب پیدا کرنے والا ہے۔ میرے مولا جو روٹے ہیں ان کو منا دے، جو میری بہنیں اپنے سسرال میں بہت مشکل وقت گزار رہی ہیں، میرے مولا ان کی مشکلات کو تو اپنی رحمت سے آسان فرما دے، ان کے گھروں میں، ان کے شوہروں میں ان کے لیے عزت اور محبت پیدا کر دے۔ میرے مولا جو بہنیں بے اولاد ہیں، اللہ تو اپنے خزانے رحمت سے اللہ ان کو اولاد نرینہ عطا کر دے، ایسی اولاد عطا فرما جو ان کے بڑھاپے کا سہارا بنے، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے۔ میرے مولا جو بیمار ہیں، اللہ تو ان کو شفا کلی عطا فرما دے، ایسی شفا عطا فرما کہ بیماری پھر باقی نہ رہے۔ میرے مولا جو دنیا سے رخصت ہو گئے، میرے مولا ان کی مغفرت فرما دے، جو تجھ سے لو لگا کر دعا مانگ رہے ہیں، میرے مولا ان کی تمام جائز حاجات کو اپنی رحمتوں سے پورا فرما دے۔ میرے مولا بالخصوص غزہ کے فلسطین کے مسلمانوں پہ اپنی خاص نظر کرم فرما دے۔ میرے مولا ان کی رہنمائی فرما، میرے مولا ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، ان کی مدد فرما۔ میرے مولا جو بھی ہاتھ اٹھا کر تجھ سے جو سوال کر رہے ہیں، مولا ان کی ساری جائز حاجات کو اپنی رحمتوں سے پورا فرما دے۔ میرے مولا ہمیں آخرت میں میرے مولا اپنا دیدار نصیب فرما دینا، ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرما دینا، آمین آمین یا رب العالمین۔ اللہ والو آپ لوگوں نے دعا میں شامل ضرور ہونا ہے، دعا میں شامل ہوا کریں، آمین ضرور بولا کریں۔ اجتماعی دعا قبولیت کا درجہ رکھتی ہے۔ اللہ
اللہ والو ہو سکے تو کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھ دیا کریں، کیا پتا کسی اللہ والے کی آمین رب کو پسند آ جائے اور ہم سب کے بیڑے پار ہو جائیں۔ اب آپ لوگوں نے سب سے پہلے باوضو مصلی پر بیٹھ کر نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ والو درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ چاہیں صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی کرائے کے مکان پر رہتا ہے، اپنا ذاتی گھر چاہتا ہے، کوئی بے روزگار ہے، اچھا روزگار، بہترین روزگار، نوکری چاہتا ہے، یا اپنا بزنس میں کامیابی چاہتا ہے، کاروبار چلانا چاہتا ہے، لیکن اب کاروبار رک چکا ہے اور بہتر بنانا چاہتا ہے، ترقی اور عروج کامیابی کے لیے پڑھ لیں۔ آپ گھر کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں، جلد شادی کے اسباب کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، مقروض ہیں، قرض کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، اس دلدل سے نکلنے کے لیے بھی آپ لوگ اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو ضرور پڑھ سکتے ہیں۔ الغرض آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی حاجت ہے، آج اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سر سجدے میں رکھ کر مانگے۔ آج یہ نہ سوچئے گا میں تھوڑا مانگ لوں، آج یہ نہ سوچئے گا میں 1-2 لاکھ مانگ لوں، آج اللہ سے جتنا مانگ سکتے ہیں مانگ لیں، میرا اللہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آنے والی۔ اللہ والو اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کریم کے 2 صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے۔ یہ 2 نام بہت ہی خاص ہیں، یہ اسم اعظم ان کو کہا جاتا ہے، اور جس بندے کے ہاتھ میں یہ اسم اعظم لگ جاتا ہے وہ منہ سے جو نکالتا ہے انشاءاللہ تعالی اس کو عطا کر دیا جاتا ہے۔ یہ اسم اعظم رب کریم کے 2 نام ہیں، یا حی یا قیوم۔ اللہ والو یا حی یا قیوم یہ وہ فضیلت اور برکت والے ہیں۔ اگر میں ان کی فضیلت اور برکت بتاؤں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، صرف اتنا ہی کہوں گی کہ آج کے دن، آج کی گھڑی میں، قبولیت والی گھڑی میں، جس میں مانگنے والے کو رب نے چاہا تو چھپڑ پھاڑ کر عطا کر دیا جائے گا، جس میں مانگنے والوں کی نسلوں کو رنگ دیا جائے گا، جس سے گھر کے حالات کو بہتر بنا دیا جاتا ہے، آپ نے یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ اللہ کے بندے، اللہ کے ولی، اللہ کے دوست کہا کرتے ہیں پڑھنے والا رب کریم سے خزانے بھی مانگے گا، یا حی یا قیوم پڑھنے والا رب کریم سے خزانے بھی مانگے گا تو میرا رب دینے پر قادر ہے، اس کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ یا حی یا قیوم ایک بار ہو گیا، یا حی یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حی یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا حی یا قیوم کو تسبیح کے دانوں پر یا پھر ہاتھ کی انگلیوں پر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار پڑھنے کے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ نے نہایت ہی توجہ اور دھیان کے ساتھ اللہ رب العزت کی محبت میں گم ہو کر توجہ کے ساتھ آپ نے 11 بار یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اتنا فائدہ ہوگا، اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ رب کریم کی ان 2 صفاتی ناموں کے ساتھ جب رب کو پکاریں گے، اللہ آپ کو 100% کامیابیوں سے ہمکنار کر دے گا۔ یا حی یا قیوم کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک ہی شمار ہو جائے گا۔ اس طریقے سے آپ نے یا حی یا قیوم کو 11 بار پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جو آپ نے دوسرے نمبر پر عمل کرنا ہے، وظیفہ پڑھنا ہے، وہ آج کا خاص اور خاص عمل ہے۔ جس طرح سے غیبی خزانوں کا مالک بننا چاہتے ہیں، غیبی خزانوں والا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ یہ وظیفہ پڑھتے ہی رب نے چاہا تو فوری طور پر غیبی مدد آ جاتی ہے، غیب سے فرشتے آ جاتے ہیں، غیب سے اللہ کے بندے اللہ کے حکم سے آ جاتے ہیں، چاہے وہ انسانی روپ میں ہے یا جس طرح سے رب کی چاہے مرضی ہے وہ آپ کو عطا کر دے۔ آپ کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کی پریشانیاں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، زندگیوں میں ٹھہراؤ آ جاتا ہے، سکون آ جاتا ہے۔ اللہ والو آپ نے اس قرآنی آیت کو پڑھنا ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو پڑھنے کی دیر ہے اللہ والو۔ اس قرآنی آیت کا مطلب ہے کہ میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز۔ جب کوئی بندہ اس قرآنی آیت سے اس فانی دنیا میں رب کو پکارتا ہے تو میرا رب فرماتا ہے جاؤ فرشتوں، اس بندے کی منہ سے نکلی ہر بات کو پورا کر دو، یہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، جیسا مانگتا ہے، اس کو عطا کر دو، اس کی جھولیاں مرادوں سے بھر دو۔ اگر آپ بھی غیب سے اپنی جھولیاں بھروانا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی غیب سے خزانوں اور رحمتوں اور برکتوں کے مالک بننا چاہتے ہیں تو آپ نے ایک بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ میرا رب آپ کو اپنے خزانے غیب سے مالا مال کر دے گا۔ توجہ کیجیے گا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، آپ نے 100 بار 100 ٹائم آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ 100 کا مطلب ہے 100 بار ہی ہونا چاہیے، نہ 99 بار، نہ 101 بار ہونا چاہیے، بلکہ 100 بار ہی ہونا چاہیے۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو 100 بار پڑھنا ہے، اور 100 بار پڑھتے دوران آپ نے جو بھی حاجت ہے، جو بھی خواہش ہے، رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ دل میں اس حاجت کو رکھیں یا لکھ کر کاغذ میں سامنے رکھ لیں اور
बार बार नजर मारते रहें, इंशाअल्लाह ताला हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ते साथ ही आपकी वो हाजत अपने चाहा तो पूरी हो जाएगी। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, आप पहाड़ जितना सोना भी मांगेंगे तो मेरा रब देने पर कादिर है, बेशक वो अता करने पर कादिर है। अगर आज को बे औलाद है, नरीना औलाद के लिए पढ़ना चाहता है तो इंशाअल्लाह ताला मदीने वाले के सदके आपको नरीना औलाद भी अता कर दी जाएगी। अल्लाह पाक बेहतरीन औलाद, नेक और साले आंखों की ठंडक वाली औलाद अता करेगा जो बुढ़ापे का सहारा होगी। बेटियों के नसीब से परेशान है तो आज आपने हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को पढ़ना है तो रब ऐसे गैब से रिश्ता भेजेगा, ऐसा सबब बनाएगा कि आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। इसके बाद जो तीसरे नंबर पर आपने वजीफा पढ़ना है, ये कुरानी सूरत का वजीफा है जिसे दौलत वाली सूरत भी कहा जाता है। अल्लाह वालों, दौलत वाली सूरत इसलिए कहा जाता है कि दौलत को मकनतीस की तरह अपने साथ अपने पास बुलाती है। आपने इसे हाथ की उंगलियों पर या फिर तस्बीह के दानों पर सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ना है। ये कुरानी सूरत सूरतुल कौसर है जिसे दौलत वाली सूरत कहा जाता है। जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कुफार ने नाउजुबिल्लाह बेनस्ला कहना शुरू कर दिया था, परेशान करना शुरू कर दिया था, तो अल्लाह पाक की तरफ से जिब्राईल अलैहिस्सलाम सूरतुल कौसर का तोहफा लेकर आए थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जिब्राईल को वही के जरिए सूरतुल कौसर का तोहफा मेरे हबीब की बारगाह में पेश करो। इस सूरत के जरिए अल्लाह ताला ने आपकी परेशानियों को दूर फरमाया और बताया कि आपके दुश्मन ही बेनस्ले हैं और तबाह बर्बाद होने वाले हैं। आपका नाम हमेशा रहेगा और कायम दायम रहेगा। अल्लाह वालों, सूरतुल कौसर का आपने पहले भी बहुत सारे वज़ाइफ पढ़े होंगे, मैंने भी आपको बहुत सारे तस्बीहात और वज़ाइफ बताए हैं, लेकिन ये आज का अमल बहुत खास है। ये आज का अमल यकीन करें आपके मामलात को बेहतर से बेहतरीन बना देगा। आपने आज सूरतुल कौसर का ये अमल करना है, रास्ते की रुकावटें हट जाएंगी, नसीब खुल जाएगा। आप लोगों ने सूरतुल कौसर को किस तरीके से पढ़ना है जरा ध्यान से गौर कर लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। इस तरीके से आपने सूरतुल कौसर को पढ़ना है। सूरतुल कौसर को आप हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या फिर तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ना है। बिमा बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला 7 का अदद ये बहुत खास अदद है। जो भी 7 के अदद के साथ पढ़ेगा 7 जमीनों 7 आसमानों का इंशाअल्लाह ताला रिज़्क उसके नसीब में लिख दिया जाएगा। आपने 7 के अदद के साथ आपने सूरतुल कौसर को पढ़ना है। अल्लाह वालों, एक और आपने एक छोटा सा सदका करना है। जो साहिब इस्तात रखते हो, गोश्त का सदका करना चाहें तो गोश्त का कर दें, नहीं तो गोश्त बहुत महंगा लगे तो आप 50-100 रुपए का भी आप सदका कर सकते हैं। मुर्गी का गोश्त का भी सदका कर सकते हैं। जो भी आपके पास है आपने उसके साथ आपने सदका लाजमी करना है। अल्लाह वालों, सदका करने से रब का गुस्सा ठंडा हो जाता है। अल्लाह ताला रिस्क में बरकत अता फरमाता है। आपके आगे से तमाम तर मुश्किलात दूर हो जाती हैं, बलाएं टल जाती हैं। सदका करने से कामों में आसानी पैदा होती है। अगर आपके पास गोश्त का सदका नहीं हो सकता तो आप चीनी का करते हैं। आपके पास जो भी चीज है हस्बे तौफीक 100, 50, 10 रुपए आप उसका सदका करते हैं, लेकिन सदका कर दिया करें। सदका करने से आपके ही काम आसान होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह वालों, आपसे गुजारिश है अगर आप ये अमल लगातार 7 दिन तक कर सकते हैं तो फिर इंशाअल्लाह ताला आपने सदका भी 7 दिन तक ही करना है। फिर आप देखेंगे कि कैसे आपके वारे न्यारे होते हैं। इसके साथ ही आपने आज का चौथा और खास अमल लाजमी करना है जिसके बगैर ये वजीफा नामुकम्मल है। ये वजीफा या रहमान का है, लेकिन पढ़ना किस तरीके से जरा इसको ध्यान से मुलाहिजा करने। या रहमान या रहीम दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 1 बार होगा, या रहमान या रहीम दोनों को मिलाकर पढ़ा 2 बार होगा, या रहमान या रहीम दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार होगा। इस तरीके से आपने 11 बार आपने या रहमान या रहीम को पढ़ना है। अल्लाह वालों, अगर हम पर एक बार नजर रहमत हो जाए ना, पूरी जिंदगी के लिए काफी है। बस आप लोगों ने आराम आराम से मोहब्बत के साथ और ठहर ठहर कर आपने या रहमान या रहीम पढ़ना है, जल्दबाजी नहीं करनी। बाज लोग बहुत जल्दी पढ़ जाते हैं। देखिए, जो बंदा जल्दी करता है वो ना तो बंदा कामयाब होता है, ना ही उसको वजीफों का कोई फायदा होता है। आपने यकसुई के साथ, कामिल यकीन के साथ आप रब के सामने बैठे हैं, रब से रब के नामों को पुकार रहे हैं, तो जल्दी किस बात की। इसलिए ठहर ठहर कर आराम से अपनी हाजात को अल्लाह के आगे पेश करते हुए, रब के नामों को पढ़ते हुए आप लोगों ने पूरे ध्यान और तवज्जो के साथ या रहमान का अमल पढ़ना है और आप लोगों ने पूरे यकीन के साथ पढ़ना है, तभी आपको फायदा होगा। इसके बाद आपने उतना ही दुरूद पाक पढ़ लेना है जितना आपने अव्वल में पढ़ा था। ये आपका वजीफा मुकम्मल हो गया। अल्लाह वालों, छोटा मोटा सदका लाजमी कर दिया करें। इंशाअल्लाह ताला सदका करने से आपकी तमाम तर परेशानियां रब ने चाहा तो दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक से दुआ है कि मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमा ले। दौरान गुफ्तगू कोई गलती कोताही हो गई हो, अल्लाह पाक अपने रहम और करम से माफ फरमाए। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं एक और वजीफे के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।